السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى شد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. اور جب ہم نے تم سے وعدہ لیا کہ آپس میں خون نہ بہانا، قتل نہ کرنا اور آپس والوں کو جلا وطن نہ کرنا، تم نے اقرار کیا اور تم اس کے شاہد بنے، لیکن پھر بھی تم نے آپس میں قتل کیا اور آپس کے ایک فرقے کو جلا وطن بھی کیا اور گناہ اور زیادتی کے کاموں میں ان کے خلاف دوسرے کی طرفداری کی. ہاں جب وہ قیدی ہو کر تمہارے پاس آئے تو تم نے ان کے فدیے دیے، لیکن ان کا نکالنا جو تم پر حرام تھا اس کا کچھ خیال نہ کیا. کیا بعض احکام پر ایمان رکھتے ہو اور بعض کے ساتھ کفر کرتے ہو؟ تم میں سے جو بھی ایسا کرے اس کی سزا اس کے سوا کیا ہو کہ دنیا میں رسوائی اور قیامت کے دن سخت عذاب کی مار، اور اللہ تعالی تمہارے اعمال سے بے خبر نہیں ہے. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 84 اور 85 دو آیتیں ہیں. ان دونوں آیتوں میں بھی اللہ تعالی نے بنو اسرائیل سے کیے گئے ایک عہد و پیمان کا ذکر کیا ہے کہ ہم نے تم سے عہد و پیمان لیا تھا کہ دیکھو خون مت بہانا، ناحق کسی کو قتل مت کرنا. ناحق کسی کو قتل کرنا حرام ہے. یہ عہد و پیمان بنو اسرائیل سے لیا گیا تھا، اس امت کے لیے بھی یہی قانون ہے کہ خون ناحق بہانا حرام ہے. کسی کو اپنے شہر سے شہر بدر نہیں کرنا ہے. کوئی تمہارے شہر کا باشندہ ہے، کیوں تم اس کو باہر نکالو گے؟ رہنے دو اس کو، تمہارا شہر ہی ہے وہ. اور اس کے بعد کتاب اللہ کے کسی حصے پر ایمان رکھو، کسی کو چھوڑ دو، یہ تو سراسر کفر ہے. سنو، اللہ سے کیے گئے عہد و پیمان کو توڑنا، یہ مت سمجھو کہ اللہ تعالیٰ غافل ہے، ساری چیزوں کو جانتا ہے. تو یہ میثاق اور عہد و پیمان ان دونوں آیتوں میں ذکر کیا گیا. اب ان آیتوں سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا جو مسئلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل سے کیے گئے عہد و پیمان کا قرآن کے اندر ذکر کیا، اور وہ عہد و پیمان اس امت تک نقل کیا جا رہا ہے کہ دیکھو خون ناحق حرام ہے، کسی کا خون بہانا حرام ہے، کسی کو ناحق نہیں قتل کیا جائے گا. یہ جو دنیا شور مچاتی ہے، چلاتی ہے کہ مسلمان آتنکی ہے، دہشت گرد ہے، یہ اپنی دہشت گردی کو چھپانے کے لیے ایسا کرتے ہیں. ظلم اور شہروں کو تباہ کرنے کے جو واقعات آپ مغربی دنیا کا جو مہذب معاشرہ ہے ان کے ذریعے آپ دیکھیں گے، چاہے ہیروشیما ناگاساکی ہو، عراق افغانستان ہو، لیبیا اور سوریا ہو، اور آپ دیکھ لیجئے اسرائیل کس طرح سے 20,000 بچوں اور عورتوں کو قتل کرتے جا رہا ہے. اپنی دہشت گردی کو چھپانے کے لیے کہیں گے مسلمان. میڈیا وغیرہ میں جو صورتحال ہے، جو لوگ کام کرتے ہیں، کہیں دھماکہ ہوا، کوئی کیس ہوا، تو رپورٹر پوچھے گا کہ آتنکی مسلمان ہے، وہ کہیں گے نہیں. اچھا کوئی ہے اس میں مسلم؟ تو جواب دیں گے ہاں ایک ہے، لیکن مین ملزم نہیں ہے، مین آروپی دوسرا ہے. تو کہیں گے کوئی بات نہیں، ہمارے لیے کافی ہے، مسالہ مل گیا. یہ اپنی ناکامی، اپنے جو ہے کرتوت پہ پردہ ڈالنے کے لیے. ورنہ اسلام کی جو جڑ ہے، اس کی جڑوں میں انسانی جان کا احترام شامل ہے، انسانیت کا احترام شامل ہے. اسلامی جو سزائیں ہیں شرعی، وہ عدالتی نظام
تحقیق کے بعد جیسے ہر ملک کا ایک نظام ہوتا ہے، اسی طرح اسلام مکمل ایک اسٹیٹ کا درجہ رکھتا ہے، ایک ملک چلانے کے قانون کا درجہ رکھتا ہے، تو قانون کے لحاظ سے جو سزائیں ہیں وہ مستحکم اور مضبوط ہیں، وہ اللہ کی مقرر کی ہوئی سزائیں ہیں، جیسے دنیا میں انسان سزائیں مقرر کرتا ہے۔ دوسرا مسئلہ، خون بہانا جس طرح پچھلی امتوں میں حرام تھا، اسی طرح اس امت میں بھی حرام ہے۔ خون ناحق کی کسی بھی امت میں اجازت نہیں ہے، کسی شریعت میں اجازت نہیں ہے۔ انسان انسان کا خون بہائے، یہ کون سی بات ہوئی؟ حرام ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں سوالیہ انداز میں گفتگو کرتے ہوئے پوچھا، ایو یوم ہذا و ایو شہر ہذا و ایو بلد ہذا، یہ کون سا دن ہے، کون سا مہینہ ہے، کون سی جگہ ہے؟ صحابہ سب جانتے تھے لیکن چپ رہے۔ ہو سکتا ہے آپ کوئی اور نام دیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سنو، تمہارے خون، تمہارے مال اور تمہاری عزت و آبرو حرام ہے ایک دوسرے پر۔ کسی کا ناحق خون بہانا حرام ہے، کسی کی عزت سے کھلواڑ کرنا حرام ہے، کسی کا مال لوٹنا حرام ہے۔ جس طرح یہ حرمت کا مہینہ ہے، مقدس دن ہے، حرمت کی جگہ ہے، حرمت کا مہینہ ہے، حرمت کا شہر ہے، اسی طرح شہر حرمت، مقام حرمت، وقت حرمت کو لے کر کے کہا کہ خون، جان، مال، عزت و آبرو پر حملہ کرنا حرام ہے۔ یہ بڑی عبادت، جب حج سے فارغ ہوئے آپ تو وہاں یہ تعلیم دی، یہ اسلام کی جڑوں میں عزت و احترام کرنا سکھایا گیا ہے۔ تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، کسی کا ناحق خون بہانا اتنی بڑی اور کڑی جو ہے غلطی ہے، اس کی سزا بھی بہت کڑی ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا۔ کسی نے ناحق کسی مومن کو قتل کیا جان بوجھ کر کے، تو اس کی سزا جہنم ہے اور ہمیشہ ہمیشہ اسی میں رہے گا، اس پر اللہ کا غضب اور اس کی لعنت اور اس کے لیے دردناک عذاب ہے۔ آج مسلمانوں کے علاقے میں جائیے، ہر گاؤں میں ایک دو چار آپسی اختلاف کی وجہ سے قتل ہو جاتے ہیں، کہیں پردھانی کا جھگڑا لے کر قتل ہوتا ہے، کہیں ایک دو فٹ کھیت کو کشادہ کرنے، راستے کو تنگ کرنے اور چوڑا کرنے کے لیے گولی چل جاتی ہے۔ اور اکثر دیہاتوں میں، گاؤں میں آپ واقعات سنتے ہوں گے کہ خاندانی جھگڑے میں ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو قتل کرتا ہے، اور اس سے آگے جائیے تو جو خوارش کا فتنہ ہے کہ قتل کرنے والا اللہ اکبر کہہ کے قتل کرتا ہے، جسے قتل کیا جاتا ہے وہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کہہ کر کے جان دیتا ہے آخری ٹائم میں، یہ کتنا خطرناک فتنہ ہے۔ شریعت نے جو پابندی لگائی کہ پہلے تم احترام انسانیت سیکھو، مومن کی جان کی حفاظت کرو۔ کافر کا جہاں تک معاملہ ہے، کافر حربی اگر میدان جنگ میں آمنے سامنے ہے، دشمن ہے، وہ ایک الگ چیز ہے۔ وہ تو دنیا کے دو ملکوں کی فوجوں میں جنگ ہوتی ہے تو آپس میں کتنے لوگ مارے جاتے ہیں۔ تو اسلام تو ایک اسٹیٹ، ایک ملک اور ایک پاور کی حیثیت رکھتا ہے، اسلام اور کفر کی جنگ ہے تو وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن ناحق کسی کو نہیں قتل کیا جائے گا۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اول ما یقضى فیہ بین الناس یوم القیامۃ الدماء، قیامت کے دن لوگوں کے حقوق کا جب فیصلہ ہوگا تو سب سے پہلے خون کا فیصلہ ہوگا۔ تو خون ناحق سے منع کیا گیا۔ جو دوسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ جس طرح پچھلی امتوں میں خون ناحق حرام تھا، اس امت میں بھی خون ناحق حرام ہے۔ تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، ان کا جو عہد و پیمان ان سے لیا گیا، کہ انسان کو کسی شہر سے شہر بدر نہیں کیا جائے گا الا ایک شریعت کی کوئی مصلحت ہو۔ جیسے کوئی شخص فسادی ہے، فتنہ پھیلاتا ہے، تو آج بھی عدالتیں کہتی ہیں کہ تم تڑی پار ہو، چلے جاؤ، اتنے دن کے لیے شہر کے اندر مت آؤ۔ تو عدالتی نظام الگ ہے، لیکن اپنی طاقت گنڈا گردی کی وجہ سے کہ چلو بھاگو یہاں سے، تمہارے گھر پہ ہم قبضہ کر لیں گے، کھیتیوں پہ نکل جاؤ، یہ حرام ہے۔ یہ تعلیم اسلام نے عطا کی ہے، کتنی پیاری تعلیم ہے۔
ولا تخرجون انفسكم من دیارکم. چوتھا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے شفقت اور رحمت بندے کے دل کے اندر ہونی چاہیے. اگر کسی کے دل میں رحم نہیں ہے تو سمجھ لو کہ وہ بہت ہی بدنصیب انسان ہے. لا تسفکون دماءکم ولا تخرجون انفسکم من دیارکم. تو شفقت اور مروت جب نہیں ہوگی تبھی آدمی اس طرح کا ظلم کرتا ہے. کسی غریب مسکین کا گھر اگر قانونی طور سے درست ہے اور اس نے جھوپڑی بنا دیا, طاقت سے اس کو گرا دینا چاہے ہاتھوں سے, غنڈوں سے, بلڈوزر سے حرام ہے. ہاں کسی ملک کے نظام اور قانون کی رزت میں آتا ہے, قانوناً وہ راستے میں بنا ہوا ہے یا کسی کی جگہ پہ غیر قانونی طور سے بنا ہے, تو اس پر حکومتیں اور عدالتیں اپنے فیصلے سناتی ہیں, یہ الگ چیز ہے. لیکن ظلم اور جبر اور طاقت کے غلط استعمال کی وجہ سے کسی کو بے گھر نہیں کیا جائے گا. یہ بنو اسرائیل سے عہد و پیمان کیا گیا, اس امت کو بھی یہی اسی وفاداری کا سبق دیا گیا. پانچواں مسئلہ بنو اسرائیل کی سرکشی, کہ دیکھیے وعدہ کرتے اور اس کو پورا نہیں کرتے تھے, تو وعدہ کر کے پورا نہ کرنا یہ بھی خطرناک عمل ہے. چھٹا مسئلہ ہر وہ عمل جو بندے کو رب سے دور کر دے, ان اعمال میں یہ وعدہ خلافی بھی شامل ہے. وعدہ خلافی سے بندے کو کون سا منہ دکھائے گا اللہ تعالیٰ کو لے کر, کس مقصد سے وہ ملے گا, ارے یہ تو وعدہ خلاف ہے, میرے حکم کے خلاف قانون کو توڑ کر زندگی گزارنے والا ہے. تو ایسا عمل اس سے ڈرایا گیا ہے, وارننگ دی گئی ہے. ساتواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ جب کوئی آدمی اللہ سے کیا گیا وعدہ پورا نہیں کرتا تو پھر وہ بندوں سے بھی وعدہ پورا نہیں کرتا. جو اللہ کا نافرمان ہے وہ بندوں کا بھی نافرمان, اس پر بھروسہ نہیں کیا جائے گا جو اللہ سے عہد و پیمان کو توڑ دیتا ہے. اسی لیے کافر پر مکمل اعتماد کبھی نہیں کیا جائے گا. بزنس, تجارت, کاروبار الگ چیز ہے, یہ تو تجارتی معاملات دنیا کے ایک دوسرے سے جڑے ہیں. صحابہ کی تجارتیں جڑی تھیں غیر مسلموں سے, سماج اور معاشرے کا معاملہ الگ ہے. لیکن مکمل اعتماد, کیونکہ جب کفر اور اسلام کی بات آئے گی تو اندر سے دلی طور پر وہ اسلام کے دشمنوں کے ساتھ رہے گا, آپ کا ساتھ نہیں دے گا, وہ کلی اعتبار نہیں کیا جائے گا. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بعض چیزوں پر ایمان رکھیں گے بعض پر نہیں رکھیں گے, اپنے مقصد کی جو چیز پائیں گے لے لیں گے, جو مقصد سے ہٹی اس کو چھوڑ دیں گے. تو اللہ نے فرمایا کہ اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْدِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ, تم کتاب کے بعض حصے پر ایمان رکھتے ہو اور بعض کے ساتھ کفر کرتے ہو. یہود کی یہ صفت تھی, لیکن آج امت کو یہ سبق دیا جا رہا ہے انہی کے توڑے گئے عہد و پیمان سے کہ سنو, اگر ایسا کرو گے تو دنیا میں بھی رسوا ہوگے اور آخرت میں بھی رسوائی ملے گی. شریعت کی پاسداری کرو, شرعی قوانین کو اپنے مقصد یا مفاد کے لیے مت استعمال کرو, بلکہ جس لیے وہ قوانین بنائے گئے اس کے لیے استعمال کرو. استحصال مت کرو, اللہ کا نام لے کر لوگوں کو بیوقوف مت بناؤ, یہ چیز ہے. اور آٹھواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ بنو اسرائیل کی وعدہ خلافی, وعدہ شکنی, یہ ان کے لیے عذاب الہی کا سبب بنی, اور اس امت کو سبق دیا جا رہا ہے کہ تم اس راستے پر مت جانا. وعدہ خلافی, وعدہ شکنی, سرکشی, ظلم, عدوان, یہ چیزیں حرام ہیں. نواں جو مسئلہ ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کا نظام عدل کہ کوئی بھی ہو, چھوٹا ہو, بڑا ہو, امیر ہو, غریب ہو, اونچے گھر کا ہو, نیچے گھر کا ہو, فما جزاء من يفعل ذلك منكم, جو بھی ایسا کرے گا وعدہ شکنی, وعدہ خلافی, یا شریعت کے حصوں کے ساتھ کھلواڑ, مذاق, کچھ لیا کچھ چھوڑ دیا, تو اس کے لیے رسوائی ہے. رسوائی بے عملی سے آتی ہے, اللہ کا یہی نظام عدل ہے. دسواں جو مسئلہ ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان چاہے چھوٹا ہو یا بڑا, چاہے اپنے گھر میں ہو, اولاد کے درمیان, بیویوں کے درمیان, سماجی معاشرتی جو پنچایت ہوتی ہے, جرگہ یا اور پنچایت, یا عدالت کا جج ہو, قاضی ہو, حکمراں ہو, عدل و انصاف کا دامن کبھی نہ چھوڑے, ہمیشہ وہ عدل و انصاف سے کام لے, کیونکہ عدل و انصاف اللہ کو پسند ہے. اعدلوا
ہوا اقرب للتقوی، تم انصاف سے کام لو، انصاف کرنے والا تقوی سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ 11واں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ قیامت کا دن برحق ہے، وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ، آخرت کا دن، قیامت کا دن برحق ہے، اس سے انکار کی گنجائش نہیں ہے۔ 12واں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے ان آیتوں سے، اللہ کی قدرت کا کمال کہ کتنی مخلوقات ہیں دنیا میں، اللہ کسی کے عمل سے غافل نہیں ہے۔ آپ اللہ کی مخلوق گننا چاہیں تو نہیں گن پائیں گے، مخلوق میں سے صرف سمندر کی مخلوق مچھلیاں، ان کے ناموں کو گننا چاہیں تو نہیں گن پائیں گے، زندگی ختم ہو جائے گی۔ انسانوں میں کتنی کوالٹی، کتنے لوگ ہیں، نہیں گن پائیں گے۔ درخت کون کتنے ہیں، پھل کتنے ہیں، اور ان پھلوں میں ایک درخت، آم کا درخت ہے، کھجور کا درخت ہے، پتہ نہیں کتنے سو کی ان میں کوالٹیاں ہوتی ہیں۔ اللہ رب العالمین کی قدرت دیکھیے کہ چھوٹی مخلوق ہو یا بڑی، چونٹی ہو یا ہاتھی، سمندری جانور ہو یا جنگلی، انسان ہو یا جنات، کسی کے عمل سے وہ غافل نہیں۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، لیکن جن کو عبادت کا مکلف کیا گیا انہی سے سوال و جواب ہوگا، اور مخلوقات سے واقف تو ہے، انہیں روزی پہنچاتا ہے، سوال جواب ہم سے ہوگا تو اللہ کی قدرت کاملہ۔ جب بندہ اللہ کی مکمل قدرت کو سمجھے گا نا، تو اس کے اندر ایمان کے ساتھ ساتھ احساس جواب دہی پایا جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان اور عقیدے کی سلامتی عطا فرمائے، اور عہد و پیمان کی یہ جو صورتیں بنو اسرائیل کے مشن میں یا ان کی زندگی میں بیان کی گئی، اور اس سے امت محمدیہ کو سبق دیا گیا کہ تم وعدہ شکن یا وعدہ خلاف نہ بننا، بلکہ عہد و پیمان کی تم ہمیشہ پابندی کرنا۔ اللہ تعالی ہمیں علم نافع عطا فرمائے، عمل صالح کی توفیق بخشے، اور اسلام اور ایمان اور عمل صالح پہ ہمیں دوام اور ثبات قدمی عطا فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سماعت فرمانے کا، سننے کا بہت بہت شکریہ، آپ کی محبتوں کا شکریہ، آپ اجازت دیجیے، انشاءاللہ قریب ہم سورہ البقرہ کی آیت نمبر 86 کے ساتھ حاضر ہوں گے کہ وعدہ توڑنے والوں کا انجام کیا ہوگا، اس آیت کے ساتھ حاضری عنقریب ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔